नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। अमेरिका का प्रेसिडेंट जो है वो दुनिया का एक ताकतवर हुक्मरान करार दिया जाता है। उसके ताकतवर होने के कई एक ज़ाविये हैं। उनमें से एक बुनियादी जो ज़ाविया है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, क्योंकि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर सेपरेशन ऑफ पावर की वजह से जो प्रेसिडेंट होता है वो सिंगल एग्जेक्टिव का हेड तस्वर किया जाता है, यानी कि वो तमाम इख्तियारात का जो इंतज़ामी शोबे से मुतल्लक रखते हैं वो फ़र्द वाहिद की सोच और फ़िक्र के तहत चलाए जाते हैं। तो इसे कहते हैं कि चूँकि सिंगल एग्जेक्टिव का कॉन्सेप्ट अगरचे उसकी मुआवनत और मशावरत के लिए बहुत से लोग उसके साथ मुंसलिक होते हैं, लेकिन वो तमाम लोग जो उसकी मशावरत और मुआवनत के लिए उसके साथ मुंसलिक होते हैं मुल्क का नज़्म व नस्क चलाने के या इदारों के सरबराहों के लिहाज से, वो मशावरत और मुआवनत का किरदार तो अदा करते हैं, लेकिन सदर जो है वो उनकी मशावरत और मुआवनत का उस तरह पाबंद नहीं है जिस तरह के अमेरिका का जो बरतानिया का जो प्राइम मिनिस्टर जो है वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की वजह से कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का निज़ाम है, कैबिनेट का तस्वर है। अमेरिका के अंदर जो है वो किसी कैबिनेट का तस्वर नहीं, और इस तरह वो फ़र्द वाहिद जो है वो मुल्क के तमाम इंतज़ामी ढांचे के इख्तियारात को इस्तेमाल करता हुआ नज़र आता है। यही वजह है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट से मतलब कहा जाता है कि ही इज़ ए ड्राइवर एज वेल एज ए ब्रेक ऑफ द अमेरिकन सिस्टम। तो यानी कि वो अमेरिका को जिस सिमत की तरफ ले जाना चाहे उस तरफ भी ले जा सकता है, क्योंकि ड्राइविंग सीट पे बैठा है, और जब चाहे वो जिस निज़ाम को जहाँ पर रोकना चाहे वो उस निज़ाम को तब्दील भी नहीं कर सकता, क्योंकि ब्रेक भी उसी के पास है। तो इसे कहते हैं यहाँ पर अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो दुनिया का ताकतवर तस्वर किया जाना जो है वो एक नागुज़ीर हकीकत है। देखिए, अमेरिकन प्रेसिडेंट के इख्तियारात को बतौर पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म को समझने के लिए हमें अगर इसको मुख्तलिफ कैटेगरीज के या मुख्तलिफ एडमिनिस्ट्रेटिव जो सब्जेक्ट है उसकी बुनियाद पर देखें, तो यकीनी बात है कि उसका सबसे पहला जो बुनियादी फ़र्ज़ है वो इंतज़ामी शोबा कहलाएगा, क्योंकि मुल्क का नज़्म व नस्क के चलाने का इख्तियार जो है वो उसे हासिल है। तो इस मुल्क का नज़्म व नस्क चलाने के लिहाज से उसे जो फ़राइज़ हैं वो आज खुद अंजाम, चाहे वो अंदरूनी नज़्म व नस्क का हवाला और चाहे वो बैरूनी ममालिक के साथ ताल्लुकात का कोई तसव्वुर कायम होता हो। तो इसका कहते हैं मुल्क के अंदर जो है वो नज़्म व नस्क के जितने भी अमल हैं वो प्रेसिडेंट के सोच और फ़िक्र के तश्कील दिए जाते हैं, अगरचे वो इस अमल को जो है मुख्तलिफ इदारों की मदद से जो है वो पाया तकमील तक पहुँचाते थे कि एडमिनिस्ट्रेटिव उसका फंक्शन। फिर उसके बाद कानून साजी का जो एक तस्वर अमेरिका के अंदर अमूमी दिया जाता है कि सेपरेशन ऑफ पावर है, लेकिन हकीकत यह है कि सेपरेशन ऑफ पावर के तस्वर के बावजूद अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो बराह रास्त और बिलवास्ता जो है वो कानून साजी के भी कई एक अहम इख्तियारात का जो है वो आइनादार करार दिया जाता है। सबसे पहले तो उसका जो इख्तियार है वो वीटो का इख्तियार है, और वो जो दो तरह के इस्तेमाल करता है, पॉकेट वीटो भी है और एक एग्जेक्टिव वीटो भी है। तो यहाँ पर जाकर जो है वो पॉकेट वीटो जो है वो कांग्रेस जो भी कानून बनाती है उसे कंसेंट के लिए जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट को दिया जाता है। अमेरिकन प्रेसिडेंट अगर उसकी कंसेंट ना दे, खामोश रहे, तो इट इज़ कॉल्ड द पॉकेट वीटो। लेकिन अगर वो इसको इनकार कर दे तो इनकार करने का भी उसको इख्तियार हासिल है, डेट इज़ कॉल्ड द वीटो। तो इसे कहते हैं अमेरिकन कांग्रेस जो है वो कानून साजी का तो इख्तियार रखती है, लेकिन उस कांग्रेस के कवानीन को जो है वो वीटो का इख्तियार जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट उनका ये डायरेक्ट उसका इख्तियार है। फिर इसके नतीजे के अंदर जाकर वो इनडायरेक्ट भी कई कानून साजी पर असरअंदाज होने के इकदाम जो है वो इख्तियार करता हुआ नजर आता है। मैं उसका एक तो इख्तियार ये है कि वो अपनी सोच और फिक्र का जो है वो बयानी के ज़रिए जो है वो कांग्रेस तक पहुंचा देता है, और उसे अपने किसी भी कानून साजी के जो मस्बत और मनफी पहलू है उसकी वजाहत कर देता है, या वो निशानदेही कर देता है कि वो किस कानून को वो पसंदीदगी की नज़र से देखेगा या किस कानून को वो नापसंदीदा करार देगा। उसके खिलाफ वीटो का भी अपना हक जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। एक डेटरेंस वो पैदा कर देता है, और इससे वो कानून साजी के ऊपर असरअंदाज होकर अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक जो है वो कानून साजी का अमल कांग्रेस को इख्तियार करने का जो है वो रास्ता जो है वो मुतय्यन करने पर मजबूर कर सकता है। फिर इसी तरह जो कांग्रेस के जो कमेटीज के होते हैं वहाँ पर जाकर वो अपने नुमाइंदों के जरिए अपनी सोच और फिक्र की अक्कासी कर सकता है। वो खतूत अरसाल करके जब वो अपनी सोच और फिक्र जब से जो कानून साजी दरकार होती है उसकी निशानदेही कर सकता है, और इसके जरिए वो कानून साजी हासिल कर सकता है। इस तरह कहते हैं यहाँ पर कानून साजी के लिए उसके पास डायरेक्ट भी है और इनडायरेक्ट मेथड भी उसके पास जो है वो नज़र आते हैं। फिर यहाँ पर जाकर जो उसका एक और अहम फ्रेज है वो एग्जेक्टिव हेड है, और एग्जेक्टिव हेड के साथ साथ उसके हेड ऑफ स्टेट्स के भी जो इख्तियारात हैं उसी के पास तस्वर होते हैं। जैसे बतौर हेड ऑफ स्टेट दूसरे मुल्कों में सफ़ीरों का तकर्र करना, या उनके अपने मुल्क में कोई शामदेद कहना, या मुख्तलिफ अहम आइनी अहदों पर अफराद का तकर्र, आर्मी चीफ्स का तकर्र, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का तकर्र है। इसी तरह
مختلف ریاستوں کے گورنروں کا تقرر ہے، تو یہاں پر جو مختلف تقرریاں وہ کرتا ہوا نظر آتا ہے، وہاں پر ایک روایت جو اب ایک مستحکم عمل اختیار کر چکی ہے، وہ یہ جس کو سینٹوریل کرٹسی کا نام بھی دیا جاتا ہے، کہ وہ اہم تقرریوں کے حوالے سے جب وہ سینٹ سے اس کی منظوری حاصل کرتا ہے، تو اسے کہتا ہے اگر سینٹ کسی منظوری دینے سے انکار کر دے تو obviously وہ کین ناٹ بی assume the charge. تو اسے کہتے ہیں یہاں پر جا کر ہمیں اس کے ایگزیکٹو کی جو تقرریوں کا اختیار ہے وہاں پر ایک سینٹ کی قدغن نظر آتی ہے، لیکن عملی طور پر اس کا کوئی مفہوم جو ہے وہ قائم نہیں ہوتا، ہے چند استثناء کی صورت کے اندر جہاں پر صدر جو ہے وہ سینٹ کی کسی عمل کو جو ہے وہ ایک مشعل راہ بناتے ہوئے جو ہے وہ اپنے سوچ اور فکر کو تبدیل کر لے، بصورت دیگر اس کے پاس جو ہے وہ اپنی تقرری کے حوالے سے جو ہے وہ ایک پبلک اوپینین کے ذریعے جو ہے وہ سینٹ کے اراکین سے وہ مستند ووٹ حاصل کرنا جو ہے ممکن ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں پر جو اراکین ہے وہ کوئی ایسا عمل اختیار نہیں کرنا چاہتے جس سے یہ پیغام جائے کہ امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ جو ملک کا نظم و نسق چلانے کا اختیار رکھتا ہے اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہے، تو اس طرح یہاں پر تقرریوں کا اس کے پاس جو ہے وہ وسیع اختیار موجود ہے۔ پھر یہاں پر جا کر اس کے اختیارات کے حوالے سے جو ایک مالیاتی اس کا اختیار ہے کہ بجٹ کے حوالے سے وہ تجاویز جو ہے وہ کانگریس کو ارسال کرتا ہے اور پھر اس کی روشنی میں بجٹ بنایا جاتا ہے، تو ایک اس طرح انڈائریکٹ اس کا جو قانون سازی کا بھی جو اختیار ہے وہ یہ ہے کہ وہ اگرچہ سیپریشن آف پاور ہے لیکن اس کی پارٹی کے جو افراد ہیں وہ کانگریس کے دونوں ایوانوں کے اندر جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، یعنی کہ ایوان زیری کے اندر بھی ایوان بالا کے اندر، اس طرح وہ جو قانون سازی کا کوئی بھی پہلو اختیار کرنا چاہتا ہے وہ اپنے کسی بھی رکن کے ذریعے قانون سازی کا جو ایک مسود ہے وہ اس کے ذریعے وہاں پر جو ہے وہ پیش کر کے اس کو قانون سازی کا ایک عمل جو ہے وہ دے سکتے ہیں، تو یہ اس کے وسیع تر اختیارات ہیں جو اس کے اختیار، اور سب سے اہم جو اس کے اختیارات کو جو ہے وسعت دینے کا اور اس کو ایک طاقتور پریزیڈنٹ کا جو درجہ ہے اسے جو حاصل ہوتا ہے اس کی بنیاد رکھنے کا سبب ہے وہ ہنگامی حالات کا اعلان ہے۔ جب ملک کے اندر ہنگامی حالات کا اعلان ہو جاتا ہے تو پھر جو کانگریس کے اختیارات ہیں بالخصوص جو ریاستوں کے جو اختیارات ہیں اور لوگوں کے جو حقوق ہیں اس کے اوپر بھی اس کو بالادستی جو ہے وہ حاصل ہو سکتی ہے، تو اسے کہتے ہیں کہ امریکن جو پریزیڈنٹ ہے وہ ہنگامی حالات کے اندر جو ہے وہ صرف وفاقی نظم و نسق کے لحاظ سے طاقت کا آئینہ دار نہیں رہتا بلکہ وہ اپنے دائرہ کار کے لحاظ سے ریاستوں کے نظم و نسق کے لحاظ سے بھی اس کے طاقت کا جو ہے وہ عملی نمونہ بن جاتا ہے، تو اس طرح یہاں پر جا کر جو ایک اور بنیادی جو تصور ہے اس کے اختیارات میں اضافے کا وہ عہد حاضر کے اندر ریاست کے جو دائرہ کار میں اضافے کا تعلق ہے، تو امریکہ دنیا کی ایک سپر طاقت ہے، لہذا اس کے اندر تو سرگرمیوں کا جو دائرہ کار وہ ساری دنیا تک وسیع، اور پھر جو جدید ریاست کے فرائض میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے وہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے اختیارات میں بھی اضافہ بنتا ہے، کیونکہ ریاست کے سرگرمیاں کرنے کا جو اختیار ہے وہ پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ حاصل، تو اسے کہتے ہیں ریاست سپر طاقت اور پھر جدید ریاست اور فلاحی ریاست کا جو معنی و مفہوم ہے یہ امریکن پریزیڈنٹ کے اختیار میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ پھر یہاں پر جا کر ہمیں اس کے اختیارات میں اضافے کا جو ایک اور اہم لیگل اسپیکٹ حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اگرچہ قانون جو ہے وہ امریکن کانگریس تشکیل دیتی ہے، لیکن اس قوانین کو نافذ کرنے کے لحاظ سے اگر کوئی اس کی تشریح کا کوئی تصور قائم کرنا تو دیٹ از دا رائٹ آف دا امریکن پریزیڈنٹ، تو اسے کہا جاتا ہے کہ کانگریس سے بنائے ہوئے قوانین کو امریکن پریزیڈنٹ اپنی سوچ اور فکر کے تحت جو وہ اپنے اس شکل میں ڈھال لیتا ہے جو اس کی سوچ اور فکر کے مطابق ہوتے ہیں، جس کو ایڈمنسٹریٹو ایکسپلینیشن جو ہے وہ کہا جاتا ہے، تو اسے کہتے ہیں ایڈمنسٹریشن ایکسپلینیشن کے تحت جو کی جاتی ہے وہ دیٹ از آلسو کنسیڈرڈ ٹو بی دا پارٹ آف دا لا، تو اس طرح کہتے ہیں کہ جو لا ہوتا ہے وہ انتہائی محدود جو ہے وہ ایک اپنے دائرہ کار کے اندر تحریر ہوتا ہے، لیکن جب اس کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے یا نافذ کیا جاتا ہے تو اس کی جو ایڈیشنل جو اس کی ایکسپلینیشنز ہوتی ہیں نوٹس وہ اس قانون کے مسودے سے کہیں زیادہ وسعت رکھتے ہیں، تو اسے کہا جاتا ہے الٹیمیٹلی جو وہ قانون ہوتا ہے وہ اس شکل میں نافذ العمل ہوتا ہے جو اسے اس کی تشریح کے ذریعے جو ہے وہ امریکن پریزیڈنٹ دینا چاہتا ہے یا دے دیتا ہے، تو اسے کہنا یہ اس کا ایک اور ایک اہم فرض ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ اپنے جو طاقت کا جو ایک ثبوت ہے وہ پیش کرتا ہے۔ اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر ہم اگر کنکلوژن کے طور پر اگر اس کو نکالنا چاہیں تو یہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ دنیا کا اگر کوئی طاقت کے لحاظ سے ڈیموکریٹک نظام کے اندر کوئی طاقتور شخص ہے تو وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے، سیپریشن آف پاور کے باوجود جو ہے وہ اپنا دائرہ کار جو ہے وہ عدل و انصاف کے بھی رکھتا ہے، قانون سازی کے اوپر بھی رکھتا ہے، اور انتظامیہ کے جو تمام اختیارات جو ہے وہ اسی کے پاس ہے، اور سب سے بڑا
جو اسے طاقت کا چشمہ قرار دیا جاتا ہے کہ وہ رسپانسیبل کسی کے پاس نہیں ہے، یعنی کہ وہ اپنے طاقت کے استعمال کے لحاظ سے وہ اپنے دور اقتدار کے اندر جو ہے وہ نہ کسی کانگریس کے سامنے جواب دہ ہے، نہ وہ عوام کے سامنے، وہ آئندہ انتخابی عمل جب ہوتا ہے تو تب جواب دہی کا کوئی عمل جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ استوار ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو اس طرح نہ وہ اپنے وزراء کے سامنے جواب دہ ہے، نہ ان سے مشاورت کے لیے کسی کے سامنے، تو وہ ایک متق و عنان شخص کے ساتھ ساتھ وہ ایک غیر جواب دہ طاقت کے طور پر بھی وہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے جب اس کے پاس جواب دہی کا بھی کوئی پہلو نہ ہو اور وہ مطلق و عنان کے یعنی کہ زندگی کے تمام شعبوں کے اوپر جب وہ اپنی سوچ اور فکر مسلط کرنے کا اختیار رکھتا ہے تو obviously such person will be called an absolute ruler۔ تو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ڈیموکریٹک نظام کے اندر جو ہے وہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ ایک ایبسلوٹ رولر کا معنی اور مفہوم رکھتا ہے۔